नाज़रीन, ईरान के बैलिस्टिक मिसाइल्स का यरूशलेम और तिल अबीब तक पहुंच जाना किसी मौजज़े से कम नहीं है। वजह क्या है? वजह यह है कि ईरान से इसराइल का जो फासला है वो 2000 किलोमीटर का है। रास्ते में दो ऐसे मुल्क हैं, शाम और लबनान, जो कि ईरानी मिसाइल्स को गिराने की कोशिश करते हैं। इसके अलावा रास्ते में जो अमरीकी और बरतानवी हवाई अड्डे हैं वो भी इस मिसाइल को गिराने की कोशिश करते हैं। इसके अलावा सऊदी अरब की रियासतें हैं, वहां से भी फायर होते हैं। और भी फिर खुला समंदर है, और ये जो खुला समंदर है यहां से भी ईरान के मिसाइल्स को गिराने की कोशिशें होती हैं। लेकिन नाज़रीन, 4 सेकंड में तिल अबीब को हिट करने वाला जो ईरानी बैलिस्टिक मिसाइल है उसने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया है। नाज़रीन, ईरान पर गुज़श्ता कई सालों से पाबंदियां लगी हुई हैं, लेकिन ईरान ने ये सारे के सारे मिसाइल्स खुद बनाए हैं और अपने ही मुल्क में तैयार किए हैं। लेकिन आज ईरान अगर दुनिया को हैरान कर रहा है तो अपनी इसी मिसाइल टेक्नोलॉजी की वजह से कर रहा है। ईरान ने ये मिसाइल्स कैसे बनाए, इसकी टेक्नोलॉजी कैसे हासिल की, कौन कौन सी मुश्किलात पेश आईं और कौन कौन से लोग इस प्रोजेक्ट को यहां तक पहुंचाने में कामयाब हुए, ये सारी कहानी हम सुनाएंगे आपको आज के प्रोग्राम में। मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। आपको आज एक ऐसी दास्तान सुनाएंगे कि जिससे आपको आज के जो मौजूदा तनाजुर हैं, हालात हैं, उसको समझने में बहुत आसानी होगी कि ईरान ने दुनिया को हैरान कैसे किया। आइए आपको सुनाते हैं। जी तो नाज़रीन, हम स्टार्ट करते हैं ईरान के ये जो मिसाइल प्रोग्राम है इसकी तरक्की का सफ़र आपको सुनाते हैं। ये एक ऐसी दास्तान है जिसने मशरिक़ वुस्ता की तारीख़ बदल के रख दी है। ऐसी क़ुव्वतें जो कि दुनिया पर राज करती हैं, अमेरिका, बरतानिया, जो कि इसराइल के साथ खड़ी हैं, लेकिन इसराइल अगर आज भी परेशान है तो ईरान की इस मिसाइल टेक्नोलॉजी की वजह से है। ये मिसाइल टेक्नोलॉजी का जो सफ़र है वो हम सुनाते हैं आपको। जी तो नाज़रीन, ये जो सफ़र है इसके ऊपर पहली मर्तबा जो कदगन लगी वो 2006 में थी। 2006 में अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी कौंसिल ने एक करारदाद मंजूर की जिसके तहत किसी भी किस्म की जौहरी टेक्नोलॉजी या मवाद की ईरान को फ़रोख्त पर पाबंदी आयद कर दी गई। इसमें ऐसा सामान भी शामिल था जिसे किसी और मकसद के साथ साथ अस्करी मकासद के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता हो। 3 ही माह बाद अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी कौंसिल ने एक और करारदाद में ईरान से रवायती हथियारों या असलहा की लेन देन पर भी मुकम्मल पाबंदी लगा दी, जिसमें अस्करी टेक्नोलॉजी भी शामिल थी। इस करारदाद के तहत लगने वाली पाबंदियों की जद में ईरान के जौहरी प्रोग्राम के साथ साथ बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम भी आ गया। नाज़रीन, ऐसे में ईरान के लिए रूस और चीन जैसे ममालिक से असलहा ख़रीदना आसान ना रहा, जिनसे वो इराकी जंग के दौरान भी सामान खरीद रहे थे। जुलाई 2015 में ईरान और जो 6 आलमी ताकतें हैं उनके दरमियान एक मुआहिदा हुआ जो कि जामिया प्लान ऑफ एक्शन मुआहिदे के इख्तिताम और फिर करारदाद 2231 यानी कि 2231 की मंजूरी के बाद ईरान के खिलाफ अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की तमाम जो पाबंदियां थीं वो हटा दी गई। लेकिन बात यहाँ पे ख़त्म नहीं हुई। एक ट्रिगर स्नैप बैक मैकेनिज्म के नाम से जानी जाने वाली एक शिक ने हथियारों की पाबंदी को बरकरार रखा, जिसके तहत ख़ास तौर पर 5 साल तक ईरान के मिसाइल प्रोग्राम की निगरानी होनी थी। ये ईरान पर दबाव डालने और इसके मिसाइल प्रोग्राम को कंट्रोल करने का एक हरबा भी था। लेकिन ईरान ने अपना मिसाइल प्रोग्राम इस हद तक बढ़ाया कि मार्च 2016 में अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी ने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल को एक मुश्तरका ख़त लिखते हुए ईरान पर मिसाइल तजुर्बात करने का इल्ज़ाम लगाया और कहा कि इसने JCPOA मुआहिदे के बाद सलामती कौंसिल की करारदाद 2231 की खिलाफ वर्जी की है।
ناظرین بالآخر 2020 میں امریکہ کے ساتھ سابق جو صدر ہیں ڈونلڈ ٹرمپ، اس معاہدے سے دستبرداری کا انہوں نے فیصلہ کیا۔ امریکہ کے اس معاہدے سے دستبرداری کی ایک وجہ ایران کے میزائل پروگرام کے خطرے سے نمٹنے اور اس پروگرام کا معائنہ اور تصدیق کرنے کے لیے درکار طریقہ کار کی کمی بھی تھی۔ اگرچہ ایران نے یہ ظاہر کرنے کی کوشش کی کہ وہ مشترکہ جامعہ پلان آف ایکشن کا حصہ ہے، لیکن قرارداد 2231 میں طے شدہ ڈیڈ لائن کے خاتمے کے ساتھ ہی روحانی حکومت نے اکتوبر 2021 میں روس اور چین سے ہتھیاروں کی خریداری کے لیے اشتہارات دیے، لیکن پابندیاں ابھی تک برقرار ہیں اور انہوں نے ایران کو اب تک اس خواہش کے حصول سے بعد رکھا ہوا ہے۔ ناظرین، ایران اس وقت 50 سے زیادہ قسم کے راکٹ، بیلسٹک اور کروز میزائلوں کے ساتھ ساتھ عسکری ڈرونز بھی تیار کرتا ہے، جن میں سے کچھ روس اور یوکرین کی جنگ جیسے عالمی تنازعات میں بھی استعمال ہو چکے ہیں۔ ناظرین، کہانی ابھی باقی ہے۔ زیرو ریورس انجینئرنگ، 0 سے 100 تک میزائل پروگرام، یہ وہ کہانیاں ہیں جس نے دنیا کو بدل کے رکھ دیا ہے۔ یہ ریورس انجینئرنگ کیا تھی؟ اس نے ایران کے میزائل ٹیکنالوجی پروگرام کو کیسے ایفیکٹ کیا؟ آئیے جانتے ہیں۔ ناظرین، ایران عراق جنگ کے دوران ایران کے توپ خانے کی مار کرنے کی جو حد تھی وہ تھی 35 کلومیٹر، جبکہ عراقی فوج کے پاس 300 کلومیٹر تک مار کرنے والے سکڈ بی اور بیلسٹک میزائل بھی تھے۔ جو کہ ایران کے اندر مختلف شہروں کو نشانہ بھی بنا سکتے تھے۔ جب عراقی فوج نے میزائل حملوں کی بنیاد پر برتری حاصل کی تو ایران نے بھی میزائل استعمال کرنے کا سوچا، اور اس وقت اسلامی جمہوریہ ایران کے رہبر روح اللہ خمینی نے عراق کے میزائل حملوں کا مقابلہ کرنے کی اجازت دے دی۔ ناظرین، اسی سلسلے میں نومبر 1984 یعنی کہ 1984 میں حسن تہرانی مقدم کی سربراہی میں پاسداران انقلاب میزائل کمانڈ کا آغاز کیا گیا۔ ایران نے 1985 میں پہلی بار لیبیا سے روسی ساخت سکڈ بی میزائل خریدے اور 30 میزائلوں کی کھیپ کے ساتھ ہی لیبیا سے تکنیکی مدد کے لیے مشیر بھی ایران آئے، اور ایران کا میزائل آپریشن ان کی مدد سے ہی سر انجام پایا۔ ناظرین، اس وقت پاسداران انقلاب کی ایروسپیس فورس کے کمانڈر امیر علی حاجی زادہ میزائل یونٹ کی تشکیل کے ذمہ دار بنے، اور میزائل سرگرمیوں کے لیے ایران کے مغرب میں واقع شہر کرمان میں پہلا اڈا تیار کیا گیا۔ عراق پر ایران کی جانب سے پہلا میزائل حملہ 21 مارچ 1985 کو ہوا، جس میں کرکوک شہر کو نشانہ بنایا گیا۔ 2 دن بعد دوسرا ایرانی حملہ بغداد میں عراقی آرمی آفیسر کلب پر کیا گیا، جس میں تقریباً 200 عراقی کمانڈو وہ ہلاک ہو گئے۔ ایران کے ان میزائل حملوں کے بعد عرب ممالک کی جانب سے لیبیا سے شدید احتجاج کیا گیا، جس کے نتیجے میں لیبیا کے مشیروں نے ایران چھوڑ دیا اور جانے سے پہلے میزائلوں اور لانچنگ سسٹم کو ناکارہ بھی کر دیا۔ ناظرین، اب صورتحال بہت دلچسپ تھی۔ اس صورتحال میں ایرانی فضائیہ کے ارکان کے ایک گروپ نے خود ان میزائلوں کی آزمائش کا سلسلہ شروع کر دیا، اور اس طرح سے IRGC کے ارکان کے اس چھوٹے سے گروپ نے راکٹوں اور لانچروں کے پرزے کھول کر ان کی ریورس انجینئرنگ شروع کر دی۔ حسن تہرانی مقدم، جنہیں اسلامی جمہوریہ ایران کے میزائل پروگرام کا باپ بھی کہا جاتا ہے، 0 to 100 میزائل پروگرام نامی دستاویزی فلم میں بتاتے ہیں کہ ایران سے لیبیا کے مشیروں کی روانگی کے بعد پاسداران انقلاب کے 13 ارکان کو سکڈ بیلسٹک میزائلوں پر کام کی تربیت کے لیے شام بھیجا گیا، اور ایک محدود وقت میں انہوں نے جو کام تھا اس کو سمجھ لیا۔ ناظرین، 1986 یعنی کہ 1986 میں مقدم کو ایرانی فضائیہ کا میزائل کمانڈر مقرر کیا گیا، اور پھر 1988 کے بعد سے ایرانی پاسداران انقلاب کور نے سنجیدگی سے میزائل بنانے کا جو کام ہے اس کو شروع کر دیا۔ سٹیمسن انسٹیٹیوٹ میں عالمی سلامتی اور اس سے منسلک ٹیکنالوجیز کے محقق اور نیٹو کے اسلحہ کنٹرول پروگرام کے سابق ڈائریکٹر ولیم البرک بتاتے ہیں کہ ان برسوں میں چین اور شمالی کوریا نے بھی ایران کے ساتھ وسیع پیمانے پر میزائلوں کے حوالے سے تعاون کیا تھا، اور بعد میں ایران اپنے میزائل پروگرام کو بڑھانے کے لیے اس کو روس کا ساتھ مل گیا تھا۔
ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس حقیقت کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا کہ ایران ٹیکنالوجی کے لحاظ سے بہت ترقی یافتہ ملک ہے اور اس نے ریورس انجینئرنگ کر کے ان میزائلوں کے پرزے کو الگ کرنے اور اسے دوبارہ ترتیب دینے کا جو طریقہ سیکھ لیا ہے وہ بالکل غیر یقینی ہے۔ ناظرین، 1980 یعنی کہ 1980 کی دہائی میں شمالی کوریا اور بعد میں چین ایران کے میزائل پروگرام کی مدد کو آیا۔ نتیجتاً کچھ عالمی طاقتوں نے چین کو میزائل ٹیکنالوجی کنٹرول رجیم کا رکن بنانے کی کوشش کی، جو کہ میزائلوں کی پیداوار، ترقی اور ٹیکنالوجی کو محدود کرنے کے لیے 35 رکنی ممالک کے درمیان ایک غیر رسمی سیاسی مفاہمت ہے۔ چین اس معاہدے کا حصہ بننے پر تو راضی نہ ہوا، لیکن اس نے معاہدے کی شرائط پر کاربند رہنے کا عہد ضرور کر لیا۔ نازیات اور مجتمع راکٹ یہ ایران میں بنائے گئے راکٹوں کی پہلی نسل تھی، اور اس کے فوراً بعد تھنڈر 69 میزائل سامنے آیا، جو بنیادی طور پر مختصر فاصلے تک مار کرنے والا چینی B-610 بیلسٹک میزائل ہے، جسے ایرانی مسلح افواج نے نئے سرے سے ڈیزائن کر کے استعمال میں لایا۔ ایران کے میزائل پروگرام کی ترقی پاسداران انقلاب کے ایروسپیس میزائل یونٹ میں حسن تہرانی مقدم کی نگرانی میں اور اس وقت IRGC ایئر فورس کے کمانڈر احمد کاظمی کی مدد سے سن 2000 کی دہائی کے اوائل میں شروع ہوئی تھی، تاکہ مزید جدید ٹیکنالوجیز جیسے بیلسٹک اور سیٹلائٹ انجن کی تعمیر میں کامیابی حاصل کی جا سکے۔ ناظرین، ایران کے میزائل پروگرام کے دوسرے اور سنجیدہ مرحلے کا آغاز فتح 110 یعنی کہ فتح 110 میزائل کی تیاری سے ہوا۔ ناظرین، ایران کا یہ جو میزائل پروگرام ہے، اس میں حسن مقدم یہ سب سے اہم شخصیت تھے۔ ان کی جان کے پیچھے پوری دنیا کی انٹیلیجنس ایجنسیز پڑی ہوئی تھی۔ بالآخر حسن مقدم شہید ہو گئے۔ ان کی شہادت کیسے ہوئی، آئیے جانتے ہیں۔ ناظرین، حسن مقدم 12 نومبر 2011 کو ایک دھماکے کے نتیجے میں 16 افراد سمیت مارے گئے تھے۔ بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ فوجی اڈے پر ہونے والا وہ دھماکہ تخریب کاری کا نتیجہ تھا اور حسن تہرانی مقدم کو منظم منصوبے کے تحت قتل کیا گیا تھا۔ اسلامی جمہوریہ ایران کے مطابق جب حسن مقدم ایک نئے میزائل تجربے کی تیاری کر رہے تھے تو 2 دھماکے ہوئے اور وہ دوسرے دھماکے میں شہید ہو گئے۔ دھماکے کی اصل وجہ کا کبھی تعین نہیں ہو سکا، لیکن حسن مقدم ہی تھے جن کی قبر پر لکھا گیا تھا کہ یہاں وہ شخص دفن ہے جو اسرائیل کو تباہ کرنا چاہتا تھا۔ ناظرین، اس وقت امیر علی حاجی زادہ کی سربراہی میں پاسداران انقلاب کی ایروسپیس فورس ایران کی مسلح افواج کے لیے میزائل اور ڈرونز بنانے والا سب سے بڑا ادارہ ہے، اور گزشتہ برسوں میں یہ ایرانی فوج کے ساتھ بھی شامل ہو چکا ہے۔ ناظرین، ایران کے خلاف اتنی بڑا آپریشن اسرائیل لانچ کر چکا ہے، لیکن ابھی تک بھی ایران کے پاس میزائل ٹیکنالوجی ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ ہے ایران کے زیر زمین میزائلوں کے وہ شہر جہاں پہ میزائل ٹیکنالوجی اپنی عروج پہ ہے۔ زیر زمین یہ جو شہر ہیں یہ کہاں آباد ہیں، یہاں پہ میزائلز کیسے بنتے ہیں، اور کہاں کہاں کن کن جگہوں پہ یہ جو زیر زمین شہر ہیں، آئیے ڈیٹیلز جانتے ہیں۔ ناظرین، اگرچہ ایران ہمیشہ اپنے میزائلوں کی نمائش کرتا ہے اور انہیں فوجی ہتھیاروں کی تیاری کے لیے میدان میں ایک اہم کامیابی کے طور پہ پیش کرتا ہے، تاہم اس کے میزائل پروگرام اور میزائل اڈوں کی ترقی اور ان پر ہونے والی پیش رفت خفیہ ہی رہی ہے۔ پاسداران انقلاب کا دعویٰ ہے کہ ان کے پاس سنگلاخ پہاڑوں میں سرنگوں کی شکل میں خصوصی انجینئرنگ اور ڈرلنگ کے ساتھ ساتھ بنائے گئے کئی میزائل اڈے ہیں۔ ناظرین، مغربی ایران میں پہلا زیر زمین میزائل اڈا 1984 میں بنایا گیا، اور اس وقت ایران کے میزائل پروگرام کا بھی باقاعدہ آغاز ہوا۔ ایرانی میڈیا اور پاسداران انقلاب نے اب تک کئی زیر زمین میزائل اڈوں کی مختلف تصاویر شائع کی ہیں، جنہیں وہ میزائل سٹی کہتے ہیں۔ ان میزائل اڈوں کا صحیح مقام معلوم نہیں، اور نہ ہی سرکاری طور پہ اس کے بارے میں کوئی اطلاعات فراہم کی جاتی ہیں۔ ان خفیہ زیر زمین اڈوں کی شائع ہونے والی تصاویر کے مطابق ان میں سے ایک میں جو دیگر اڈوں سے بڑا معلوم ہوتا ہے، پاسداران انقلاب کے سب سے اہم میزائل اور ڈرون ہتھیار رکھے گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر لانچرز بھی دیکھے جا سکتے ہیں۔ ناظرین، مارچ 2019 میں پاسداران انقلاب کور نے خلیج فارس کے ساحل پر ایک سمندری میزائل شہر کی نقاب کشائی بھی کی۔ اس اڈے کے اصل مقام کو ماضی کی طرح ظاہر نہیں کیا گیا، لیکن صوبہ ہرمزگان کے مقامی میڈیا نے اس اڈے کے بارے میں خبریں دی تھیں۔
सिपाही पासदारान इंकलाब इस्लामी के कमांडर इन चीफ हसन सलामी ने खलीज फारिस के साहिलों पर इस मेरिन मिसाइल सिटी के बारे में कहा था कि ये कम्प्लेक्स पासदारान इंकलाब इस्लामी की बहरिया की स्ट्रेटेजिक मिसाइलों के ज़ख़ीरा करने की मुतअद्दिद तनसीबात में से एक है, जहां मिसाइल और लॉन्चर सिस्टम नस्ब किए गए हैं। ईरान के ज़ेरे ज़मीन मिसाइल अड्डों की सही तादाद मालूम नहीं है, लेकिन ईरान की ज़मीनी अफवाज के कमांडर अहमद रज़ा पुर्दिस्तान ने जनवरी 2014 में ऐलान किया था कि मिसाइलों वाले ज़ेरे ज़मीन शहर सिर्फ पासदारान इनकलाब के लिए मखसूस नहीं हैं और ईरानी फ़ौज भी इनमें से कई की मालिक है। अमीर अली हाजीज़ादा ने IRGC की जानिब से ईरान में मिसाइल बनाने वाले 3 ज़ेरे ज़मीन कारखानों की मौजूदगी का ऐलान भी किया था। ईरान की मुसल्लह अफवाज ख़ास तौर पर पासदारान इनकलाब की एरोस्पेस फोर्स रॉकेट और क्रूज और बैलिस्टिक मिसाइलों की एक वसी रेंज तैयार करती है। नाज़रीन, बैलिस्टिक मिसाइल्स वो हैं जिन्होंने दुनिया की जंगों का नक्शा बदल के रख दिया है। ये बैलिस्टिक मिसाइल्स किस तरह से बनते हैं और ये कैसे काम करते हैं, आइए जानते हैं। नाज़रीन, बैलिस्टिक मिसाइल ईरान में तैयार किए जाने वाले मिसाइलों की सबसे अहम किस्म है। बैलिस्टिक मिसाइल ऊंचाई पर और एक कर्व में ये परवाज करता है, इसे कोस भी कहते हैं। इसकी फायरिंग के 3 मराहिल होते हैं, बड़े इंटरेस्टिंग है, आइए सुनिए। नाज़रीन, इसकी फायरिंग के 3 मराहिल हैं और दूसरे मरहले में इसकी रफ्तार तकरीबन 24,000 किलोमीटर फी घंटा तक भी हो जाती है। तवील फासले तक मार करने वाले बैलिस्टिक मिसाइल दागे जाने के बाद ज़मीन की फ़िज़ा से बाहर निकल जाते हैं और फ़िज़ा में दोबारा दाखिल होने पर आवाज़ की रफ्तार से ज़्यादा तेज़ रफ्तार तक पहुँच जाते हैं। क्रूज़ मिसाइल मुकम्मल तौर पर गाइडेड होते हैं और कम ऊंचाई पर प्रवास करने की सलाहियत रखते हैं, जिसकी वजह से वो रडार का मुकाबला करने की सलाहियत फराहम करते हैं। क्रूज मिसाइल की रफ्तार 800 किलोमीटर फी घंटा से शुरू होती है। ईरानी मिसाइलों को 4 इकसाम में तकसीम किया जा सकता है। इसमें सबसे पहले रॉकेट्स हैं, क्रूज मिसाइल्स हैं, बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं और हाइपरसोनिक मिसाइल भी हैं। ईरानी साख्ता मिसाइलों के इन 4 ग्रुपों में बुनियादी तौर पर सतह से सतह और सतह से समंदर में मार करने वाले मिसाइल शामिल हैं। अलबत्ता दिफाई निज़ाम के मिसाइल भी ईरान के हथियारों में शामिल हो चुके हैं। नाज़रीन, अप्रैल 2024 में इसराइल पर अपने मिसाइल हमले में ईरान ने अम्माद 3 बैलिस्टिक मिसाइल, इसके अलावा पावा, क्रूज मिसाइल और शाहिद 136 ड्रोन का इस्तेमाल किया था। ताहम इस्लामी जमहूरिया की सरकारी खबरसार एजेंसी ने खैबर शिकन बैलिस्टिक मिसाइल दागने का भी दावा किया था। नाज़रीन, ये जो अमाद बैलिस्टिक मिसाइल है, ये अमाद बैलिस्टिक मिसाइल दरमियाने फासले तक मार करने वाला हथियार है और इसकी रेंज है 1700 किलोमीटर तक। इस मिसाइल की लंबाई 15 मीटर है और कहा जाता है कि इसके वारहेड का वजन 150 किलोग्राम है। इस मिसाइल की नकाब कुशाई 2015 में की गई थी। ये जो अमाद मिसाइल है, ये अल कदर बैलिस्टिक मिसाइल की बेहतर शक्ल है। नाज़रीन, अब हम आते हैं पावा, यानी दरमियानी फासले तक मार करने वाले क्रूज मिसाइलों का एक खानदान है जिसकी रेंज 1650 किलोमीटर है और कहा जाता है कि ये मिसाइलों की एक नस्ल है जो हदफ तक पहुंचने के लिए मुख्तलिफ रास्ते इख्तियार कर सकता है। पावा मिसाइल ग्रुप में हमला करने और हमले के दौरान एक दूसरे से राब्ते की सलाहियत भी रखते हैं और शायद इसी वजह से इसे इसराइल पर हमले के लिए चुना गया था। पावा मिसाइल की नकाब कुशाई फरवरी 2023 में हुई थी और ईरान ने दावा किया था कि ये मिसाइल इसराइल तक पहुंचने की सलाहियत रखते हैं, जो 13 अप्रैल को होने वाले हमले में साबित भी हो गया था। नाज़रीन, प्रोग्राम के शुरू में मैंने आपको बताया कि ईरान से इसराइल 2000 किलोमीटर के फासले पे है, लेकिन ये मिसाइल कितना फासला तय कर सकते हैं, कैसे पहुंचते हैं, आइए हम ये भी जानते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले हम बात करते हैं जुल्फ़िकार मिसाइल की। जुल्फ़िकार एक और मुख्तसर फासले यानी कि 700 किलोमीटर तक मार करने वाला ये बैलिस्टिक मिसाइल है। इसे 2017 और 18 में दाइश के ठिकानों पर हमला करने के लिए इस्तेमाल किया गया था। इस मिसाइल की लंबाई 10 मीटर है। इसमें एक मोबाइल लॉन्च प्लेटफॉर्म है और इसके रडार पर नज़र ना आने की सलाहियत से लैस होने का दावा भी किया जाता है। जुल्फ़िकार फतेह 110 मिसाइल की बेहतर शक्ल है और इसके वॉर हेड का वजन है 450 किलो। नाज़रीन, आलमी सलामती के माहिर विलियम एल्बर्ग ने हमें बताया कि ईरान के पास मिसाइलों की तैयारी की बहुत अच्छी सलाहियत है और ईरान के मिसाइल प्रोग्राम की तरक्की दूसरे ममालिक से मिसाइलों को उधार लेने और उनकी नकल बनाने से हुई। वो माया ईंधन से ठोस ईंधन वाले रॉकेटों और मिसाइलों की जानिब बढ़े हैं।
میزائلوں کی درست طریقے سے اہداف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت میں ڈرامائی طور پر اضافہ ہوا ہے، اس لیے ایران نے اس معاملے میں بہت ترقی کر لی ہے۔ اس وقت اس کا پروگرام مختصر اور درمیانے فاصلے تک مار کرنے والے بیلسٹک اور کروز میزائلوں کے لیے جدید ترین میزائل پروگراموں میں سے ایک ہے۔ ولیم ایل برک نے حالیہ برسوں میں ایران اور روس کے درمیان قریبی فوجی تعاون کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ یہ تعاون ایران اور روسیوں سے سیکھنے کا موقع فراہم کرے گا اور اس تعاون کے بدلے میں ایران کو مزید جدید میزائلوں کے ڈیزائن، ٹیکنالوجی اور صلاحیتیں بھی حاصل ہو جائیں گی۔ لیکن ناظرین، ایران نے دعویٰ کیا ہے کہ اس کے میزائلوں کی نئی نسل ہائپر سونک ہتھیاروں کی نسل ہے۔ ہائپر سونک سے مراد وہ ہتھیار ہیں جن کی رفتار عام طور پر آواز کی رفتار سے 5 سے 25 گنا تک ہوتی ہے۔ ایران نے پہلی بار فتح میزائل کو بیلسٹک اور کروز دونوں زمروں میں ہائپر سونک میزائل کے طور پہ متعارف کروایا تھا۔ الفتح کے ہائپر سونک میزائل کی رینج 1400 کلومیٹر ہے اور IRGC نے دعویٰ کیا ہے کہ وہ میزائل کو تباہ کرنے والے تمام دفاعی نظاموں کو چکمہ دے کر انہیں تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ الفتح ٹھوس ایندھن کے میزائلوں کی ایک نسل ہے جس کی رفتار ہدف کو نشانہ بنانے سے پہلے 13 سے 15 میک تک ہوتی ہے۔ میک 15 کا مطلب ہے 5 کلومیٹر فی سیکنڈ۔ ناظرین، پاسداران انقلاب ایرو اسپیس آرگنائزیشن کے کمانڈر امیر علی حاجی زادہ نے الفتح میزائل کی نقاب کشائی کی تقریب میں کہا تھا کہ یہ میزائل تیز رفتار ہے اور فضا کے اندر اور باہر جا سکتا ہے۔ ساتھ ہی حاجی زادہ نے یہ دعویٰ بھی کیا تھا کہ فتح کو کسی میزائل سے تباہ نہیں کیا جا سکتا۔ الفتح بیلسٹک میزائل کی نقاب کشائی کے بعد تہران کے فلسطین اسکوائر میں اسرائیل کو دھمکی دینے کے لیے ایک اشتہار بھی نصب کیا گیا ہے جس پر لکھا ہوا ہے 400 سیکنڈز میں تل ابیب۔ ناظرین، اسرائیل کے وزیر دفاع جو یوگلینٹ ہیں، انہوں نے ایران کے دعووں اور ہائپر سونک میزائل بنانے کی دھمکی کے جواب میں کہا تھا، میں نے سنا ہے کہ ہمارے دشمن اپنے بنائے ہوئے ہتھیاروں پر شیخی بکھار رہے ہیں۔ ہمارے پاس کسی بھی ٹیکنالوجی کا بہتر جواب ہے، چاہے وہ زمین پر ہو، ہوا میں ہو یا پھر سمندر میں۔ ناظرین، الفتح 1 کی جو نقاب کشائی تھی اس کے 4 ماہ بعد پاسداران انقلاب نے الفتح 2 کی نقاب کشائی کی جو 1500 کلومیٹر تک مار کرنے والے کروز میزائل کی ایک نسل ہے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق الفتح 2 بہت کم اونچائی پر پرواز کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے اور پرواز کے دوران کئی بار اپنا راستہ بدل سکتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی ایران کی پابندیوں کے باوجود میزائل ٹیکنالوجی حاصل کرنے کی ٹوٹل جو ان کا سفر تھا اس کی کہانی۔ اگر آپ کو پروگرام پسند آیا ہے تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں، ہمیں اپنے کمنٹ سے ضرور آگاہ کریں اور اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے۔ اللہ حافظ۔